बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलिफ न्यूज में खुश आमदीद। अलिफ न्यूज आपके लिए लेकर आया है दुनिया भर की टॉप स्टोरीज, और आज की टॉप स्टोरीज में आप जान सकेंगे अमेरिकी सदर की चीनी हम मनसब से मुलाकात, इख्तलाफात खत्म, पूरी दुनिया के लिए खुशखबरी आ गई। अमेरिका ने चीन के सामने घुटने टेक दिए। हवावे टेक्नोलॉजी पर आयद पाबंदियां खत्म करने का बड़ा ऐलान कर दिया। रूस से मिसाइल निजाम की खरीदारी के कोई मनफी असरात नहीं होंगे, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की फायरिंग, कश्मीरी नौजवान शहीद। बरतानवी शहजादा विलियम और उनकी अहलिया रवां साल खजा में पाकिस्तान आएंगे। उम्मीद है अमेरिका रूसी मिसाइल डील के बायस तुर्की पर पाबंदियां आयद नहीं करेगा, रजब तैयब एर्दोगान। ईरान से कशीदगी, अमेरिका ने जंगी तैयारे F-22 स्टेल्थ कतर भेज दिए। अमेरिकी पाबंदियां मुस्तरद, ईरानी तेल की खरीदारी जारी रखेंगे, चीन ने बड़ा ऐलान कर दिया। पाकिस्तान में 5G टेक्नोलॉजी का आगाज, बड़ी खुशखबरी आ गई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। अमेरिका और चीन ने गुज़िश्ता एक बरस से एक दूसरे पर टैक्सों की गोलाबारी को रोकने का बड़ा फैसला करते हुए तजारती जंग बंदी पर इत्तेफाक कर लिया है। तजारती जंग के बादल छट जाने के आलमी तजारत पर भी खुशगवार असरात मुरतब होंगे और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम को दुआम हासिल होगा। बैनुल अक़वामी खबरसां अदारे के मुताबिक जापान में होने वाले G20 समिट के दौरान चीन और अमेरिका के सदरों के दरमियान साइड लाइन मुलाकात में इख्तलाफात दूर हो गए हैं और दोनों मुमालिक ने तजारती जंगबंदी का बड़ा फैसला कर लिया है, जिसके बाद दोनों एक दूसरे की मसनूआत पर अजाफी महसूलात आयद नहीं करेंगे। तजारती जंगबंदी पर इत्तेफाक के साथ ही अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी हम मनसब शी जिनपिंग के दरमियान माहौल के तहफ्फुज के हवाले से भी एक अहम डील तय पा गई है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी कंपनियों पर हवावे को आलात और टेक्नोलॉजी फरोख्त करने पर आयद पाबंदी को खत्म करने का बड़ा ऐलान कर दिया और चीनी हममनसब शी जिनपिंग से मुलाकात में कहा है कि वो हवावे टेक्नोलॉजी को अमेरिकी कंपनियों से खरीदारी की इजाजत देंगे। बैनुल अक़वामी खबरसां अदारे के मुताबिक जापान के शहर ओसाका में G20 समिट के दौरान अमरीकी सदर की चीनी हम मनसब के साथ अहम मुलाकात में अहम पेशरफ सामने आई है। दोनों ममालिक के दरमियान तलखियां खत्म हो गई हैं और हवावे मोबाइल के मुस्तकबिल के हवाले से भी अहम फैसला किया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि रूस से मिसाइल निजाम की खरीदारी के कोई मनफी असरात नहीं होंगे। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक जापान के शहर ओसाका में G20 इजलास के मौका पर सदर रजब तैयब एर्दोगान का रूसी सदर से मुलाकात से कबल कहना था कि रूस से S-400 मिसाइल निजाम की खरीदारी के कोई मनफी नताइज नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि वो S-400 मिसाइल निजाम की हवालगी के अमल पर तवज्जो मरकूज किए हुए हैं। वाज़ेह रहे कि अमेरिका ने तुर्की को इंतबाह जारी किया है कि वो रूस से मिसाइल निजाम खरीदेगा तो पाबंदियां आयद की जा सकती हैं, जबकि नेटो से ताल्लुकात भी कशीदा हो सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। काबज़ भारतीय फोर्सेज ने मकबूजा कश्मीर के इलाके बडगाम में फायरिंग करके कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक काबिज भारतीय फोर्सेज ने मकबूजा कश्मीर में जुल्म बर्बरियत जारी रखे हुए बडगाम में कश्मीरी नौजवान को फायरिंग करके शहीद किया है, जबकि एक नौजवान जख्मी हो गया जिसे गिरफ्तार कर लिया गया है। कश्मीरी मीडिया का कहना है कि जालिम भारतीय फौज की जानिब से कश्मीरी नौजवान की शहादत के बाद इलाके में गैर अलानिया कर्फ्यू नाफिज किया गया है, जबकि इंटरनेट और मोबाइल फोन सर्विस भी बंद कर दी गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
برطانوی شاہی خاندان کے شہزادہ ولیم اپنی اہلیہ کے ہمراہ رواں سال موسم خزاں میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق شاہی محل کی جانب سے جاری بیان کے مطابق شاہی خاندان پاکستان کا دورہ دفتر خارجہ کی دعوت پر کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ترک صدر رجب طیب اردوغان نے امید ظاہر کی ہے کہ امریکہ ترکی پر پابندیاں عائد نہیں کرے گا۔ تفصیلات کے مطابق اپنے حالیہ بیان میں ترک صدر نے کہا ہے کہ امریکہ روس کے ساتھ میزائل نظام کی ڈیل کی بنیاد پر ترکی کے خلاف کارروائی نہیں کرے گا۔ وہ پرامید ہے کہ اقتصادی پابندیاں عائد نہیں کی جائیں گی۔ خیال رہے کہ جاپانی شہر اوساکا میں G20 سمٹ کے موقع پر رجب طیب اردوغان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات بھی ہوئی تھی۔ اس ملاقات کے بعد ترک صدر نے کہا کہ مغربی دفاعی اتحاد کے رکن اور اتحادی ممالک کے مابین ایسی پابندیاں بعید ازاں قیاس ہے۔ یاد رہے کہ ترکی روس سے دفاعی میزائل نظام خرید رہا ہے، جس پر امریکہ کو شدید تحفظات ہیں۔ امریکہ کا خیال ہے کہ اس سے خطے میں طاقت کا توازن بگڑ جائے گا۔ اس ڈیل پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے متعدد بار ترکی کو دھمکیاں بھی دی گئی ہیں۔ ترکی روس سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم خریدنے کا خواہش مند ہے۔ میزائل کی پہلی کھیپ اور اسی سے منسلک ریڈار جولائی میں ترکی کے حوالے کیے جا سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ نے جنگی طیارے F-22 اسٹیلتھ قطر بھیج دیے۔ امریکہ ایئر فورس کا کہنا ہے کہ طیارے مشرق وسطی میں موجود امریکی فورسز اور امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی جاری ہے۔ امریکہ نے جنگی طیارے F-22 اسٹیلتھ قطر بھیج دیے ہیں، تاہم قطر بھیجے گئے طیاروں کی تعداد نہیں بتائی گئی۔ ان طیاروں کو پہلی بار قطر ایئر بیس پر تعینات کیا گیا ہے۔ امریکی ایئر فورس کا کہنا ہے کہ طیارے مشرق وسطی میں موجود امریکی فورسز امریکی مفادات کے تحفظ کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ ان طیاروں نے قطر جانے سے قبل اسپین میں قیام کیا۔ بیس ذرائع کے مطابق جہاں سے صرف 6 طیاروں نے ہی اڑان بھری۔ ابتدائی معلومات کے مطابق فنی خرابی کے باعث 3 طیارے ابتدا میں ہسپانوی بیس پر ہی رکے رہے ہیں۔ یاد رہے گزشتہ ماہ قطر ایئر بیس پر B-52 بمبار بلوائے گئے تھے۔ ایران کی جانب سے ممکنہ حملے کے خطرے سے نمٹنے کے لیے B-52 بمبار طیارے قطر میں امریکی ایئر بیس پر پہلے سے ہی موجود ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چینی وزارت خارجہ نے امریکی پابندیوں پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ جوہری معاہدے کا پاس رکھتے ہوئے ایران کو اپنا تیل برآمد کرنے کا موقع دیا جائے۔ تفصیلات کے مطابق چین نے اعلان کیا ہے کہ وہ ایران کے خلاف لگائی گئی امریکی پابندیوں کے باوجود ایران سے تیل خریدنے کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ ہم امریکہ کی طرز پر ایرانی تیل کی درآمد کم سے کم کرنے کی پالیسی پر نہیں چلیں گے۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ہم یک طرفہ سزاؤں کے خلاف ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ جوہری معاہدے کا پاس رکھتے ہوئے ایران کو اپنا تیل برآمد کرنے کا موقع دیا جائے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق چینی وزارت خارجہ میں اسلحہ کنٹرول کے ڈائریکٹر جنرل پوکانگ نے صحافیوں کو بتایا کہ چین ایران کے خلاف لگائی گئی امریکی پابندیوں کے باوجود ایران سے تیل خریدنے کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں پاکستانی روایتی طور پر انٹرنیٹ کے میدان میں دنیا سے پیچھے رہا ہے، لیکن 5G ٹیکنالوجی کے حوالے سے وہ دنیا کے چند ان ممالک میں شامل ہے جو اس کا آغاز کر رہے ہیں۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA نے پاکستان میں 5G کو پاکستان میں متعارف کروانے کا فریم ورک پیش کر دیا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق انٹرنیٹ استعمال کرنے والوں کی تعداد میں ہوشربا اضافے اور تیز رفتاری کی خواہش کے باعث ہواوے کے لیے یہاں 5G متعارف کروانے کے لیے ماحول سازگار ہے، جس کے باعث اس کے تیزی سے مقبول ہونے کے امکانات روشن ہیں۔ ہواوے کمپنی کی تیار کردہ یہ ٹیکنالوجی اپنی تیز رفتاری کے باعث اور آواز و تصویر میں تخیر کی خامی سے پاک ہونے کے باعث پوری دنیا میں انقلاب لانے کی اہلیت رکھتی ہے۔ PTA کے مطابق آغاز میں اسے غیر جاتی بنیادوں پر آزمائشی طور پر شروع کیا جائے گا تاکہ پورے ملک میں پھیلانے سے پہلے اسے پرکھا جائے۔ جی تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔
پاکستان آرمی زندہ باد.